अल्लाह तबारक व ताला ने कायनात के कानून और कौमों की तबाही की एक सुन्नत जारिया बयान की कि कौमों को तबाह हम कैसे करते हैं। देखो वमा अरसलना फी करियतिन मिन नबीजिन इल्ला अखदना अहलहा बिल बासाई वद्दर्रा लअल्लहुम यद्दर्रऊन ثم بدلنا مكان السيئه الحسنه حتى فقالوا قد مس ابانا الذرا والسرا فاخذناهم بغته وهم لا يشعرون۔ کہتے ہیں کہ جب قوم اجتماعی طور پر مجموعی طور پر گناہ میں مبتلا ہو جاتی ہے، رسولوں کی باتوں پر دھیان نہیں دیتی مجموعی طور پر، ہاں ایک نقطہ اور یاد رکھا جائے، جب تک گناہ انفرادی ہے تب تک اس قوم کو سنبھلنے کا موقع دیا جاتا ہے، اور وہی گناہ اگر اجتماعی بن جائے تو اس قوم کو عذاب الہی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اس کی مثال ایک محلے کے اندر یا ایک شہر کے اندر دو چار شرابی پائے جائیں، دو چار زانی اور دو چار گھٹیا قسم کے لوگ پائے جائیں تو قوم کو سدھرنے کا موقع دیا جاتا ہے، اس لیے کہ گناہ ابھی انفرادی ہے، چند لوگ کر رہے ہیں، لیکن اگر یہی گناہ بڑھ کر کے پورے شہر کو اپنی لپیٹ میں لے لے اور گناہ اجتماعی بن جائے تو پھر اس شہر کو عذاب الہی سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ تو نقطہ یہ ملا کہ گناہ جب تک انفرادی ہے تب تک قوم کو سنبھلنے کا موقع دیا جاتا ہے، اور گناہ اگر اجتماعی بن جائے تو پھر اللہ کا عذاب نازل ہو کر رہتا ہے۔ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کی سنت جاریہ اور اس کے عذاب کا قانون یہ بتایا گیا کہ قانون کیا ہے، عذاب الہی کی سنت جاریہ کے عذاب آتا کیسے ہے۔ کہتے ہیں کہ پہلے اللہ تعالیٰ یہ دیکھتا ہے کہ قوم مجموعی طور پر گناہ میں مبتلا نہیں ہے تو سنبھلنے کا موقع دیتا ہے، اور اگر قوم مجموعی طور پر پوری کی پوری قوم پورا کا پورا شہر کسی گناہ میں مبتلا ہو گیا تو اب ہلکے ہلکے عذابات نازل ہوتے ہیں، مثلا قحط، مہنگائی، وبا، بیماریاں، بارش کا رک جانا، یہ چھوٹے چھوٹے عذابات پہلے نازل کیے جاتے ہیں، اور جب لوگ نہیں سنبھلتے، اس کو سیریسلی نہیں لیتے، جبکہ یہ اللہ کا عذاب ہوتا ہے، اس کو لائٹ لے لیتے ہیں تو پھر اللہ تبارک و تعالی ان کو عذاب میں مبتلا نہیں کرتا، بلکہ پھر بارش برساتا ہے، پھر رزق میں فراوانی عطا کرتا ہے، دولت کی ریل پیل ہو جاتی ہے، دکانیں خوب چلنے لگتی ہیں، تو لوگ کہنے لگتے ہیں دیکھو پہلے قحط آیا، پریشانی آئی، وبائیں آئیں، اب دیکھو خوشحالی آ گئی ہے، بارش زبردست ہو رہی ہے، اور کہتے ہیں کہ ایسا تو ہوتا رہتا ہے، ہمارے آبا و اجداد کے اوپر بھی ایسے ہی آتا رہتا تھا، انقلابات ہیں زمانے کے، یہ تو زمانے کے انقلابات ہیں، کبھی خوشی اور کبھی غم، یہ زمانے کے انقلابات ہیں، اور جب اس مرض میں مبتلا ہو جاتی ہے قوم کی یہ سب انقلابات ہیں زمانے کے، اچانک فاخذناہم بغتتم، اچانک ہم ان کو پکڑ لیتے ہیں پھر سنبھلنے کا موقع نہیں دیتے۔ یعنی اللہ پہلے ہلکے ہلکے عذابات نازل کرتا ہے، پھر خوشحالی عطا کرتا ہے، اس خوشحالی پر جب وہ مغرور ہو جاتے ہیں اچانک ان کو پکڑ لیا جاتا ہے اور سنبھلنے کا موقع نہیں دیا جاتا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ کبھی کبھی خوشحالی بھی بطور عذاب آتی ہے، آدمی کو ہوشیار ہو جانا چاہیے، خوشحالی بھی بطور عذاب آتی ہے، اور یہی یہ نقطہ معلوم ہوا کہ اللہ کبھی لے کر آزماتا ہے، کبھی دے کر آزماتا ہے، صحت دے کر آزماتا ہے، صحت لے کر آزماتا ہے، دولت دے کر آزماتا ہے، دولت لے کر آزماتا ہے، لہذا دونوں پہلوؤں پر آدمی کی نظر رہنی چاہیے، کبھی بھی اس کا قدم صراط مستقیم سے منحرف نہ ہونے پائے۔